नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर बानो की जनाब हर खबर पे क्या रही नजर। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब जो सदर का इस्तीफा और 20 अगस्त को जनाब नए सदर का चुनाव, ये भी बताएंगे। और 13 अगस्त तक तो नाम भी मांग दिए हैं सियासी पार्टियों से जो इलेक्शन कमीशन है उसने। तो ये मामला है क्या, ये स्टोरी है क्या, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब पीपल्स पार्टी का धमाकेदार कारनामा, यकीन जाने आप भी सुन के यकीनन शौक रह जाएंगे। बहुत ही जबरदस्त कारनामा है जनाब ये जो पीपल्स पार्टी का कारनामा है, मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में जनाब हलचल मचा देगा। तो ये कारनामा भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब कब्रिस्तान में ढोल क्यों बजाया गया, और हाँ वहां पे बहुत कुछ हुआ है जनाब। तो ये मामला क्या है, ये स्टोरी क्या है, ये भी बताएंगे। तो सबसे पहले जो है ना मैं आपसे जो है ना बताऊंगी कि सदर का इस्तीफा, सदर बिल्कुल सदर का इस्तीफा जो है ना वो आ चुका है 24 जुलाई 2026 को। और अब जो है ना नए सदर का चुनाव भी हो रहा है और नए जो सियासी पार्टियां उनसे नाम भी मांग लिए गए। 13 अगस्त तक कागजात नामजदगी जो है ना वो जमा कराने होंगे और 20 अगस्त को जनाब नए सदर का चुनाव भी हो जाएगा। तो आपको ये जो मैं स्टोरी सुना रही हूँ ये है बांग्लादेश की। तो बांग्लादेश की जो सदर हैं शहाबुद्दीन, उन्होंने अचानक जनाब 24 जुलाई को 2026 को जो है ना इस्तीफा दे दिया था। और उसकी वजह जो है उन्होंने शदीद खराबी सेहत बताई थी। और लेकिन चौंक गए थे और ये ऐसे ही जराए जो है ना बता रहे हैं कि नहीं जनाब कोई मामला है। तो जो भी है, लेकिन अंदर वाली बात अभी नहीं पता चली। लेकिन नए सदर के लिए जनाब हो रहे हैं। और आपको पता है कि जो उन्होंने स्पीकर जो हैं वहाँ के कौमी असम्बली के हफीजुद्दीन अहमद स्पीकर जो है ना वो अभी तक सदर के जो काम काज होते हैं वो संभाले जा रहे हैं जनाब। और अभी तक जो है ना मतलब जाहिर सी बात है कायम मकाम सदर वही होते हैं। तो अब जो है ना नए सदर के चुनाव के लिए 13 अगस्त को जो है ना कागजात नामजदगी मुख्तलिफ सियासी पार्टियों से मांग लिए गए हैं। और आपको पता होना चाहिए कि जो ये मतलब वहाँ पे बांग्लादेश की पार्लियामेंट में जाहिर सी बात है जो कि बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी है BNP, उसकी जाहिर अक्सरियत है। तो उन्हीं के ही नाम जो बांग्लादेश के मीडिया में गर्दिश कर रहे हैं वो है जनाब जो काबीना सेक्रेटरी हैं नसीम उल गनी, उनका नाम जो है ना बताया जा रहा है, सामने आ रहा है। और इसके साथ कुछ चंद सीनियर दूसरे जो सियासतदान हैं उनके नाम भी जेर गर्दिश हैं। तो देखना यह है कि अब कौन होगा। लेकिन क्या समझने वाली बात यह है और सोचने वाली बात यह है कि पाकिस्तान के साथ माशाल्लाह से बहुत अच्छे ताल्लुकात हो गए हैं बांग्लादेश के, मजीद भी हो रहे हैं। और जो भारत है वो जनाब तिलमिला रहा है क्योंकि उन्होंने हसीना वाजिद को इंटरनेशनल जो मतलब सहाफ़ी होते हैं उनके साथ मतलब बात करने का मौका दिया है। उन्हें बात करने का जो मौका दिया था बांग्लादेश इस पे तिलमिला उठाया जनाब, बांग्लादेश में खरे सुना दिए। तो ताल्लुकात जो है ना वो भारत के साथ मजीद बिगड़ते जा रहे हैं और पाकिस्तान के साथ मजबूती से जुड़ते जा रहे हैं। अब आते हैं जनाब पीपल्स पार्टी का कारनामा। जनाब पीपल्स पार्टी पीपल्स पार्टी ने धमाकेदार कारनामा अंजाम दिया है। सोशल मीडिया पे जनाब आपने वीडियो जो वायरल है वो देख रही होंगी कि पाकिस्तान में इतना बड़ा कारनामा, सिंध में खासतौर, हाँ सिंध में। तो सिंध के जो मेयर हैं मुर्तजा वहाब साहब, उन्होंने जनाब जो है ना साइकिल एम्बुलेंस वो जनाब उसका इफ्तिताह कर दिया है। और देखें साइकिल पे बत्ती भी लगी हुई है। हाँ, और मैंने वो नहीं देखी, वो घंटी नहीं होती टल्ली जिसे कहते थे, हाँ वो नहीं देखी मैंने, नहीं आपने देखी हो तो प्लीज बताइएगा। अच्छा जी, वो भी लगी हुई है। और उसके पीछे फर्स्ट एड बॉक्स है, उसमें जो है ना यानी इब्तदाई इमदाद जो जब तक एम्बुलेंस नहीं आती तब तक वो उन्हें जो है वो दिखा रहे थे। जो बंदा जा रहा था ना साइकिल पे तो वो बेचारा पीछे से उन्होंने पकड़ा हुआ था, वो ना साइकिल चलाना ही नहीं आ रहा था। लेकिन देखने वाली बात यह है कि इस दौर में इसके फायदे पहले मैं बता दूं, फिर मैं बताती हूँ और कुछ भी। इसके फायदे ये है कि पेट्रोल की जनाब बचत होगी। दूसरा ये कि देखिए एक और हमने सर्विस शुरू कर दी, ये पीपल्स पार्टी का कारनामा है जनाब। उन्होंने साइकिल एम्बुलेंस यानी दुनिया आगे की तरफ और ये 2 कदम पीछे की तरफ जा रहे हैं। तो साइकिल जो है ना वो अब देखिए इससे बेहतर था मोटरसाइकिल दे देते, उसके पीछे एक सीट बनवा लेते जिसमें बंदा बैठ जाता और उसको बेल्ट शर्ट बांध के हॉस्पिटल ले जाते, या फिर तिबी इमदाद भी देना तो जल्दी से जल्दी। अब साइकिल तो चलाना भी नहीं आता। अब देखें ये है जनाब पीपल्स पार्टी का जो है ना बिल्कुल बहुत बड़ा धमाकेदार कारनामा है। और साइकिल एम्बुलेंस साइकिल पे जा रहे हैं बेचारे। तो मेरे ख्याल में क्या कश्मीर वाले इन साइकिल को देख के वोट देंगे?
ہاں یہ آپ نے بتانا ہے مجھے. تو جناب سائیکل ایمبولینس یقین جانے مجھے لگتا ہے پوری دنیا ہی حیران ہوگی, اور ہاں تالیاں تو بجائے گی کہ دیکھیں جناب پیپلز پارٹی کا کارنامہ رہے. مجھے لگتا ہے کہ وہ جو ہے نا اس سے یہ ہے جناب کہ میرے خیال میں تو پیٹرول کی بھی بچت ہوگی, اور صرف یہ کہنے کا کہ ہم نے ایک یہ سروس بھی شروع کی تھی اور کچھ بھی نہیں ہے. تو پیپلز پارٹی کا یہ کارنامہ ہے, یقین جانے جو بھی دیکھتا ہے نا منہ میں انگلیاں ٹھونس لیتا ہے کہ ہاں جی یہ پیپلز پارٹی کا اتنا بڑا کارنامہ. اب آتے ہیں جناب کہ قبرستان میں ڈھول کیوں بجایا گیا. جناب قبرستان میں ڈھول بجانا آپ کو پتا ہے کہ انڈیا میں جو ہے نا وہ مسلم دشمنی پہ اترے ہوئے ہیں, اور اب کے نہیں ہیں. آپ کو پتا ہے کہ نریندر مودی جو ہے نا وہ انتہا پسند ہے بالکل ہی. اور وہاں پہ ہوا کیا ہے, وہاں پہ جناب ہوا یہ ہے کہ وہاں کی جو ہے نا کچھ جو ہے نا انتہا پسند جو ہے نا ان کی جماعت کا نام بھی کچھ ایسے عجیب سا ہے. تو انہوں نے جناب قبرستان میں گئے اور وہاں پہ یعنی کہ باقاعدہ ڈھول بجاتے ہوئے اور ناچتے گنگناتے ہوئے گئے, اور وہاں پہ جا کے قبریں مسمار کرنا شروع کر دی. مزارات جو ہے نا وہاں پہ وہ مسمار کرنا شروع کر, اور بڑی ویڈیو یہ وائرل ہو رہی ہے. اور دیکھیں مسلم دشمنی اس قدر کے سوئے ہوئوں کو بھی تنگ کر رہے ہیں جناب. تو یہ ہے جناب بھارت کا اصل چہرہ. اس کے علاوہ بھی آپ کو پتا ہے کہ کبھی مسلمانوں کو نماز نہیں پڑھنے دیتے, کبھی جو ہے نا عید نماز نہیں پڑھنے دیتے, قربانی نہیں کرنے دیتے. تو اب جناب یہ ہے کہ قبرستان جو ہے نا ان کی قبریں بھی مسمار کیے جا رہے ہیں, اور وہاں پہ قبرستان میں ڈھول بجائے جا رہے ہیں. تو یہ میرے خیال میں لمحہ فکریہ ہی ہے اور کچھ نہیں. اب جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں بین الاقوامی, ان کو یہاں کچھ نظر نہیں آتا, یا پھر غزہ میں کچھ نہیں نظر آتا, یا پھر لبنان میں کچھ نظر نہیں آتا. تو ہاں یہ جو ہے نا انسانی حقوق کی تنظیمیں بس صرف نام ہی کی ہیں, اور اقوام متحدہ تو بس صرف نام کا ہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو پتا ہے اقوام متحدہ دفتر پہ بھی حملہ ہو چکا ہے, اسرائیل نے کیا ہے جناب. وہاں گولیاں بھی چلائی ہیں, آنسو گیس بھی چلائی ہیں, دھماکے وغیرہ بھی کیے ہیں. تو اقوام متحدہ کے کافی سارے لوگوں کو پکڑ کے بھی لے گئے تھے نا جو بیت المقدس میں. تو وہاں پہ کیونکہ ظاہر سی بات ہے انٹرنیشنل کافی دفاتر وغیرہ ہیں, تو یہ جناب اسرائیل کر رہا ہے تو وہاں بھی نظر نہیں آتا. تو بھارت جو ہے نا اب یہ کارنامہ ان کو شرم نہیں آتی کہ اس قدر جو ہے نا یہ مطلب انتہا پسند جو ہے نا یہ انسانیت کے بھی دشمن ہیں. کہتے تو یہ ہیں کہ نہیں جناب وہاں کے نہیں جناب مسلم دشمن ہوتے ہیں کیونکہ وہ جانوروں کو ذبح کر کے کھاتے ہیں, وہ تو سبزی خور ہیں, لیکن ان میں سب سے زیادہ آپ کو پتا ہے ایکسپورٹر جو ہے نا وہ بھارت ہی ہے, جو کہ پوری دنیا میں گوشت سپلائی کرتا ہے گائے وغیرہ کا اور بھینس کا. تو وہاں پہ انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی کچھ نہیں دکھائی دیتی. اور دوسرا یہ کہ جناب جو ٹرمپ صاحب ہیں اس نے کہا ہے کہ دیکھیں بہت جلد ڈیل ہونے والی ہے, اور اگر اس نے نہیں کی تو پھر ہم بہت بڑا حملہ کریں گے. لیکن اس کے ساتھ میں یہ بتاؤں کہ آبنائے ہرمز پہ جو ہے نا تقریباً جو مختلف ذرائع جو خاص طور پہ امریکی میڈیا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ وہاں پہ جو ہے نا عمان اور ایران کی جو بات ہے نا وہ بن گئی ہے جناب, اور بہت جلد اس کا جو ہے نا اعلان بھی کر دیا جائے گا. ہوا یہ ہے کہ ابنائے ہرمز آپ کو پتہ ہے جو یعنی کہ جہاز ہیں ان کے لیے ایک نیا چکر چلایا انہوں نے جناب. وہ یہ ہے کہ جو یعنی کہ تجارتی جہاز ہیں, آئل ٹینکر ہیں, یہ جتنے بھی یعنی بحری ٹریفک ہے وہ آئے گی مطلب ایران سے اور جائے گی واپس عمان سے, یا عمان سے جائے گی اور ایران سے آئے گی, خیر جو بھی ہے جہاں سے بھی جائیں گے, لیکن ایک سائڈ سے جائیں گے دوسری سائڈ سے آئیں گے, اور درمیان والا جو راستہ ہے وہاں تو آپ کو پتا ہے بارودی سرنگیں بچھی ہوئی ہیں, ایسا پاسداران انقلاب والوں نے بتایا تھا. اور یہ کہ جناب اس میں پاکستان نے بھی تعریف کی ہے نا کہ جو ہے نا عمان بڑا اچھا کردار ادا کر رہا ہے, اور پاکستان تو سالے سے ہے ہی ماشاءاللہ سے. لیکن یہ جو ہے نا جے ڈی وینس جو ہے نائب صدر جو ہے امریکی, انہوں نے کہا ہے کہ ایران میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ نہیں چاہتے کہ جنگ بندی ہو, اور وہ جو اسلحہ ختم ہونے والی بات ہے نا تو اس پہ بھی صدر نے جو امریکی صدر ہے نا اس نے کھڑکا دیا. اس نے کہا ہے کہ جناب ہمارے پاس کوئی اسلحہ جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوا, جدید ترین اسلحہ جو ہے نا بے شمار ہے, بے پناہ ہے, اور جو یہ غلط خبریں جو ہے نا اسلحے کے بارے میں پھیلا رہے ہیں ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا اور لمبی سزائیں انہیں دی جائیں گی. تو اس کا مطلب ہے واقعی اسلحہ جو ہے نا وہ ختم ہو رہا ہے, کیونکہ انہوں نے خود ہی بتا دیا نا. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب جو ہے نا واقعی مجھے لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ اس خبر جو ظاہر ہے امریکی میڈیا ہی دے رہا ہے کہ انٹرسیپٹر جو ہے نا وہ ختم ہو رہے ہیں, اور یعنی کہ 70 سے 80% جو ہے نا وہ ختم ہو چکے ہیں. تو اس کا مطلب یہ بات سچ ہے, کیونکہ امریکی صدر خود بول پڑے ہیں کہ نہیں جناب ہمارے پاس کوئی ختم نہیں ہوا, اور جو یہ خبریں دے رہے ہیں وہ غلط اور فیک خبریں دے رہے ہیں, اور ان کا جو ہے نا تعقب کیا جا رہا ہے, یعنی کہ ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے. تو آنے والے وقتوں میں مزید یہ جو گتھیاں نا وہ سلجھیں گی. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اب نائے ہرمز جو ہے نا وہ کھلنے جا رہی ہے, اور خدا کرے کہ کھلی جائے, اس سے بہت فائدہ ہے تمام دنیا کے ممالک کا جو اس راستے کو استعمال کرتے ہیں. تو مجھے جو بھی آپ کی رائے ہو ضرور کامنٹس کیجیے گا, تو اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ. کل انشاءاللہ نئی کوئی بریکنگ نیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے.